مرتضیٰ صاحب सबसे पहले जरा ये फरमा दीजिए, मौलाना साहब ने कल इस्लामाबाद की तरफ मार्च का इंदिया दिया है सर, इसकी क्या वजूहात हैं? रीजन उसकी जो है वो जिस तरह से गवर्नमेंट की पॉलिसी यकीनन वही है रीजंस। इस वक्त आप देख लीजिए मुल्क में अमन अमान की सूरत हाल अबतर है, उसमें बॉर्डर्स आपके सारे जो है ना आपने उसमें गर्म कर दिए हैं, शहरों के अंदर भी आपने मसाइल क्रिएट कर दिए हैं। तो जब ये सारी बातें होंगी तो यकीनन जो है वो सियासी पार्टियां या सियासी लोग मुस्तरब होते हैं, तो वो इज़्तिराब की वजह जो है वो यही है उनकी। इस्लामाबाद की तरफ मार्च हो सकता है आने वाले दिनों में, इस पर संजीदगी से गौर हो रहा है? यकीनन जैसे उन्होंने इंदिया दिया वैसा हो सकता है। पार्टी को वो इजलास बुलवाएंगे और उस इजलास के बाद एतमाद में लेने के बाद जो है तो कोई भी डिसीजन हो सकता है और मुमकिन तौर पे कोई भी मार्च किया जा सकता है। कामरान साहब, आज वजीर आजम की जेर सदारत बड़ा अहम इजलास हुआ, इसमें अफगान महाजरीन की वापसी को यकीनी बनाने का कहा गया। इस वक्त अफगानिस्तान पाकिस्तान पर जंग मुसल्लत करने की कोशिशें कर रहा है, तो आपकी जमात किस तरह से देख रही है इन एक्शंस को? देखिए, जहाँ तक पाकिस्तान का सवाल होगा तो पाकिस्तान सबसे पहले, और उसके बाद रवायात की बात आ जाती है, उसके बाद इस्लाम की बात, उसके साथ साथ इस्लाम की बात आ जाती है। आपके पास कोई मेहमान आए थे, आपकी इस्लामी रवायात, आपकी अपनी जो है ना कल्चरल जो मामला हैं, उसमें क्या जो मेहमान आप जिनको अपना साथ जो है रखते हैं, उसके बाद क्या उनको धक्के दे के निकालते हैं? उन्होंने जाना है अपने मुल्क मगर इज्जत के साथ, एक तरीके के साथ। वो हालात पैदा करिए, अफगानिस्तान से बात करिए, उनको अपने मुल्क वापस भिजवाइए मगर तरीके के साथ। इस तरह से नहीं कि वो जो 40 सालों का एहसान है वो भी खराब हो। आप पहले उस तरह से खराब हुए, इतने लाखों के हिसाब से आपने लोगों को पनाह दी और वो यहाँ पे आए, हमारे यहाँ कल्चरल मसाइल भी पैदा हुए, और उसके बाद जब उन्होंने जाना है, जब वो रच बस गए, और उसके बाद आपको ये तरीका कार नहीं है, उसमें एतमाद में लीजिए अफगान गवर्नमेंट को, पॉलिटिकल पार्टियों को एतमाद में लीजिए, तरीके के साथ उनको वापस भिजवाइए। सर, अफगान महाजरीन को वापस भेजने की जो ये कोशिशें हैं ये कई दिहाइयों से जारी है, लेकिन हमेशा पाकिस्तान इसे इंसानी बुनियादों पर डिले करता है। लेकिन इस वक्त सिचुएशन, एक तरफ तालिबान जो है वो हिंदुस्तान के साथ जाकर बैठ रहे हैं, दूसरी तरफ टीटीपी को भी सपोर्ट कर रहे हैं। अब जो आए दिन पाकिस्तान पर हमला आवर हो रहे हैं सर। मौलाना इसमें कहे थे, मौलाना ने कुछ जो भी पैगाम थे वो रियासती हल्कों की तरफ उन्होंने वो उसको कन्वे भी कर दिया था, मगर उसके बाद अगर उसको कैरी ना किया जाए या उसको जो ना उसका जो ना आगे उस मामले को आगे ना बढ़ाया जाए तो मसाइल पैदा हो जाते हैं। आपको जहन में रखना है कि वो मुसलमान है, एक तो इस्लाम का रिश्ता है और दूसरा जो ना वो जुबान के हवाले से भी आपके बहुत बड़े इलाके का रिश्ता उनके साथ बनता है, और उसके अलावा जो ना वैसी रिश्तेदारियां भी हैं। और फिर जब वो यहाँ पे रहे उस जमाने में भी उनकी रिश्तेदारियां जो ना बच्चियां ली गई, तो इस तरह से भी रिश्तेदारियां बन गई हैं। तो ये सारे मामला देख के फिर आपको स्टेटमेंटशिप का मुजाहरा करना है। अगर उन्होंने कोई चीज गलत की भी है, इंडिया के साथ वो गए गलत किया है, बिल्कुल उसको जो है ना वो नहीं करते, उनको खुद सीने से लगाना है। आपका किरदार जो है लीडिंग होना चाहिए। सर, मौजूदा सूरत हाल में हल क्या नजर आ रहा है आपको? क्योंकि पाकिस्तान का एक ही मुतालबा है कि हमारी आपकी जमीन हमारे खिलाफ इस्तेमाल ना हो, टीटीपी के खिलाफ कार्रवाई करें या फिर हमारे हवाले करें उनको, लेकिन अफगान तालिबान अमल करते हुए इस पर नजर नहीं आ रहे हैं। वजह से इन वजूहात की बिना पर पाकिस्तान में दहशतगर्दी में इजाफा हो रहा है सर। इनफैक्ट मसला ये है कि तालिबान का उस तरह से जो है उनकी रेट जो है एस्टेब्लिश बाज़ इलाकों में नहीं हुई, और जहाँ पे उनकी रेट स्टैब्लिश नहीं होती है वहाँ पे गैर जरूरी तौर पे जो है वो लोग आ जाते हैं और वो फिर इधर उधर जो है वो कार्रवाइयाँ भी करते हैं। तो इस बात को रोकने के और तरीके भी हैं ना, उसमें आप मजहब को इस्तेमाल करें, मजहबी लोगों को इस्तेमाल करें, जुबान को इस्तेमाल करें, उस जुबान के लोगों को इस्तेमाल करें, तब आपके मामला बेहतर हो सकते हैं। पाकिस्तान ने बड़ा वाज़ेह कर दिया है, अफगानिस्तान ने भारत से हाथ मिलाया और अब भारत के ही नक्शे कदम पर चल रहा है। यानी सोशल मीडिया के ऊपर इस वक्त बड़ा जबरदस्त फेक प्रोपेगेंडा हो रहा है कि पाकिस्तान में क्या क्या कुछ अभी तक अफगानिस्तान ने कर दिया है, और तमाम का तमाम ही फेक प्रोपेगेंडा इस वक्त हो रहा है। आसिफ दुरानी साहब जो कि साबिक सफीर बराए अफगानिस्तान है, प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं, मैं आपकी बेहद शुक्रगुजार हूँ। साबिक सफ़ीर रहे हैं, नुमाइंदे खुसूसी रहे हैं अफगानिस्तान के। आसिफ दुरानी साहब मेरे साथ मौजूद हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपका। सबसे पहले आसिफ साहब मुझे ये फरमाइएगा, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान दोहा में मुज़ाकरात होने हैं, जंगबंदी जो 48 घंटे की हुई है, सर मुज़ाकरात का इस बार कोई नतीजा निकलता हुआ नजर आ रहा है आपको?
دیکھیے دونوں ہمسایہ ملک ہیں، اس میں پولیٹیکل ول کی بات ہے، اور یہ اس طرح کی جب چیلنجز آ جاتے ہیں جس میں ابھی افغانستان کے ساتھ یہ بہت عرصے بعد اس طرح کا ایک سیریس واقعہ ہوا ہے along our borders، یہ انفارچونیٹ ہے، اور اس کے لیے کوشش یہی ہونی چاہیے کہ ہم اسے ایمیکیبلی ریزالو کر لیں. جی اچھا سر، کیا امکان ہے افغان طالبان ٹی ٹی پی دہشت گردوں کو پاکستان کے حوالے یا ان کے خلاف کاروائی پر راضی ہو جائیں گے؟ ہمارا تو 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے سر، جبکہ وہ بھارت کے ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں الائنس بنا رہے ہیں. ان کے خلاف تو کاروائی شاید نہ کریں، وہ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، وہ ان کے آئیڈیالوجیکل کزنز ہیں، تو ان کے خلاف وہ ایسا نہیں کریں گے. اور جب امریکن ٹروپس افغانستان میں تھے تو یہ ٹی ٹی پی والے ان کے ساتھ شولڈر ٹو شولڈر لڑ رہے تھے، تو اس لیے یہ ایکسپیکٹ کرنا کہ وہ ان کے خلاف کوئی ایکشن لیں گے، یہ میرے خیال میں درست اسسمنٹ نہیں ہوگا. ہاں، آپ وہ شرائط کریٹ کر لیں کہ ٹی ٹی پی کے لیے خود اس کا وجود جو ہے سنبھالنا مشکل ہو جائے، اور اس میں جو ہے جب ہم ان پہ جو ہے یہاں اپنے ملک کے اندر، اپنی جغرافی کے اندر ان کے لیے لائف جو ہے مشکل بنا دیں گے، تو پھر افغانستان میں یہ رہ کے کچھ بھی نہیں کر سکیں گے. پھر ہمیں اور بہت سے اقدامات اٹھانے ہیں جس کے جو ہے اگر سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے ہو تو وہ پھر بارڈر پہ لیے جا سکتے ہیں. اور ڈپلومیٹک سطح پہ میں جی آپ بات مکمل کر لیجیے. اور ڈپلومیٹک سطح پہ ہمیں یہ کرنا ہے کہ اس میں اگر ہو سکے تو، اور ہمیں جو ہے ان کے ریڈ وارنٹ ایشو کر دینے چاہیے جو ٹی ٹی پی کے لوگ ہیں، اور افغانستان کو مجبور کیا جائے کہ وہ ان کو ہمارے حوالے کرے. اس کے لیے کام کرنا ہوگا، لیکن یہ ہے. اور پھر اس کو ہم انٹرنیشنل لیول پہ بھی 1267 کمیٹی جو یو این سیکورٹی کاؤنسل کی ہے، جو اب 1988 کمیٹی کہلاتی ہے، وہاں پہ آپ ان کو جو ہے یو کین ٹیک دم ٹو ٹاسک. جی ٹھیک. اچھا سر، پھر یہ بتائیے کہ جب آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ آئیڈیالائز بھی کرتے ہیں، پھر ہم جو مذاکرات کی طرف جا رہے ہیں دوحہ میں، اس سے کیا نتیجہ نکل سکتا ہے؟ اور سیکنڈلی سر یہ کہ انڈیا ایسا کیا افغانستان کو دے سکتا ہے کہ وہ برادر اسلامی ملک کو چھوڑ کر انڈیا کے ساتھ الائنس بنا رہا ہے، انڈیا کی طرف دیکھ رہا ہے، یا ان کا پراکسی بن رہا ہے؟ سر انڈیا پیسے دے گا، اور یہ افغانستان کا ہسٹوریکلی وہاں پہ جو حکمران طبقے ہیں، اس وقت طالبان حکمران ہے، تو ان کا وتیرہ یہ رہا ہے کہ ان کو آپ پیسے دے دو تو ان سے آپ کام کروا لیں. تو یہ ہے، تو اگر طالبان کو بھی وہ پیسے دے سکتے ہیں، اس میں میں تو حیران نہیں ہوں گا. لیکن اور اس سے پہلے جو 20 سال کرزئی صاحب اور اشرف غنی کا دور تھا، تو اس وقت بھی جو ہے پوری طرح سے انڈیا جو ہے انوالو تھا، ٹی ٹی پی کو سپورٹ کر رہا تھا، بی ایل اے بی ایل ایف وغیرہ کو سپورٹ کر رہا تھا فائنینشلی میٹیریلی. تو وہ اب تک جاری ہے، ٹی ٹی پی کو جو ہے تھرو افغان پراکسیز وہ فائنینشل سپورٹ جاری ہے. تو اس لیے ہمیں یہ دیکھنا چاہیے. لیکن طالبان کی طرف سے اگر وہ انڈیا کی طرف جھکاؤ ہوگا تو یہ ایک سیٹ بیک ہوگا، اور ہمیں جو ہے پھر اس کے لیے سیریس اقدامات لینے پڑیں گے. جی سر، اب سچویشن جو ہے وہ ہر حد کو کراس کر گئی ہے نا. پاکستان نے علیہ اعلان اور بڑا واضح طور پر جتنے بھی افغان باشندے ہیں جو انلیگل یہاں پر رہ رہے ہیں، ان سب کو ملک بدر کرنے کا اعلان کر دیا، اور بڑا واضح کر دیا کہ جس طرح سے باقی ممالک کے بارڈرز پر ہوتا ہے، ویزا لیتے ہیں، آتے ہیں، جاتے ہیں، اس طرح سے آنا جانا بالکل کیا جا سکتا ہے. تو سر اگر ہم اس میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو کس حد تک دہشت گردی پر قابو پا سکتے ہیں؟ سر میرا نہیں خیال کہ یہ جو افغانوں کو ڈپورٹ کر کے آپ دہشت گردی پہ قابو پا لیں گے. مجھے نہیں لگتا کوئی ایسا فرق پڑے گا. اور یہ کہ جو غیر قانونی افغان یہاں پہ رہے ہیں تو ان کو آنے کیوں دیا گیا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز تھیں وہ انہوں نے جو ہے کمزوری دکھائی. تو اس لیے ہمیں اپنے گریبانوں میں بھی جھانکنا پڑے گا.
ٹھیک. اچھا آصف صاحب، آپ سے پہلے بیرسٹر عقیل ملک صاحب پروگرام میں ساتھ موجود تھے اور وہ یہ بتا رہے تھے کہ اس بار پاکستان جو ہے وہ کچھ انٹرنیشنل گارنٹیز چاہتا ہے. اب سر اس حوالے سے مجھے یاد ہے کہ چین، پاکستان، افغانستان یہ سہ فریقی اجلاس میں طالبان نے ٹی ٹی پی کے خلاف کارروائی کرنے کی یقین دہانی کروائی تھی اور پھر اس کے بعد وہ اس سے پیچھے ہٹ گئے تھے. تو اس بار بھی اگر گارنٹیز ملتی بھی ہیں انٹرنیشنل تو اس کے کچھ معنی نکل سکتے ہیں یا اس کا کوئی فائدہ ہو سکتا ہے؟ بیرسٹر صاحب شاید ان کو معلوم ہوگا کہ طالبان کے رجیم کو اس وقت کہیں پہ بھی ریکگنیشن نہیں ہے دنیا میں، تو وہ کس بیس پہ انٹرنیشنل گارنٹیز دیں گے اور ان گارنٹیز کی جو ہے کیا کریڈیبلٹی ہوگی. جی اچھا، طالبان کے جو امیر ہیں ملا ہیبت اللہ، انہوں نے اگست 2023 میں ایک سٹیٹمنٹ دیا تھا جس میں پاکستان پر حملوں کو انہوں نے حرام قرار دیا تھا. اب انٹرنیشنل میڈیا پر بھی یہ رپورٹ ہوا تھا، لیکن اس کا نتیجہ کوئی ہمیں نظر نہیں آیا. اور ابھی جو ہم سچویشن دیکھ رہے ہیں، تو کیا سر جو طالبان کے امیر ہیں وہ بھی بے بس ہیں اس ساری سچویشن میں؟ دیکھیے، یا تو انہوں نے یہ جو فتویٰ تھا، یا تو یہ سرے سے یہ فتویٰ تھا ہی نہیں، یہ اڑائی گئی بات تھی. میں بھی اس وقت اسپیشل ریپرزینٹیٹیو تھا جب یہ فتوے کی بات آئی تھی، تو میں نے ان سے کہا تھا افغان وزراء سے کہ آپ اسے پبلک کریں، تو انہوں نے پبلک نہیں کیا. تو یہ بہرحال پھر جو ہے وائس آف امریکہ وغیرہ نے اس کو ریلیز کیا تھا، اور اس میں یہ ہوا کہ اب ٹی ٹی پی جو ہے کہنے کو تو انہوں نے ملا ہیبت اللہ کے ہاتھ پہ بیعت کی ہے، تو اگر جب ہیبت اللہ صاحب نے یہ کہہ دیا کہ پاکستان پہ حملہ کرنا حرام ہے، اور اگر وہ ٹی ٹی پی پھر بھی حملے کر رہے تھے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے ملا ہیبت اللہ کے جو ایڈکٹ تھا اس کو ڈیفائی کیا، تو اس کے بھی ان کو پھر پنش کرنا چاہیے، ان کو سزا ملنی چاہیے. ایسا نہیں ہوا، تو اس لیے طالبان کے لیے میرے نزدیک انہوں نے اپنی کریڈیبلٹی لوز کی ہے. وہ انہوں نے کبھی کوئی حتمی بات نہیں کی، انہوں نے ٹی ٹی پی کے سلسلے میں کبھی کوئی حتمی بات نہیں کی، اور میں نہیں سمجھتا کہ وہ اب بھی کوئی حتمی بات کریں گے. تو اس لیے ہمیں جو ہے ان کی جو ٹی ٹی پی کے جو کیڈرز یہاں پاکستان میں موجود ہیں، ان کی زندگی کو آپ کو تنگ کرنا پڑے گا. ان کے لیے جو ہے ان کا جو ان کی کارروائیاں ہیں ان پہ پورا آپ کو ہاتھ ڈالنا پڑے گا، اور جو لوگ ان کو پناہ دیتے ہیں ان کے خلاف آپ کو کارروائیاں کرنی پڑیں گی. آپ کو اسٹرکٹلی ملک کے اندر جو ہے رول آف لا نافذ کرنا پڑے گا.